समा न्यूज क्लॉक को आप तक पहुंचाने में ताउन किया है वाइटल पियो, जिंदगी जियो। समा हेडलाइन आप तक पहुंचाने में ताउन किया है आवाम के मफाद में जारी किया गया। तुम में एक और कप चाय। एक तरफ 60, दूसरी तरफ 160। पाकिस्तानी अरकान पार्लियामेंट का करारा जवाब। बानी पीटीआई की रिहाई के लिए अरकान अमरीकी कांग्रेस का जो बाइडेन को लिखा खत गैर मुनासिब करार। पाकिस्तान की दाखिली सियासत पर दिया गया बयान गुमराह कुन। जमहूरी अमल और रियासती इदारों पर तनकीद गैर जरूरी और बिला जवाज। बानी पीटीआई ने रियासती इदारों के खिलाफ सियासी तशद्दुद और मुजरिमाना धमकियां मुतारिफ कराई। 9 मई को बड़े पैमाने पर हंगामा आराई की। इंतशारी सियासत से मुल्क को मफलूज किया। 160 अरकान का वजीर आजम शहबाज शरीफ को खत लिखा। ज़ेरे समात मुकदमात पर तबसरा अदालती अमल को मुतासिर करने के मुतरादिफ है। अमरीकी अरकान पाकिस्तान के लिए जिम्मेदाराना रवैया अपनाएं। किसी मुल्क के अंदरूनी मामलात से मुदाखलत करते हैं ना दखल अंदाजी पसंद है। पाकिस्तान का अमेरिका को वाज़ेह पैगाम। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है अमरीकी सियासत पर पाकिस्तान की कोई पसंद नापसंद नहीं। साबिक चीफ जस्टिस काजी फैज ईसा की गाड़ी को निशाना बनाने पर इजहार तशवीश। कानूनी कार्रवाई का ऐलान। पाकिस्तान में चीनी बाशिंदों और कंपनीज की हिफाजत का अज़्म। दहशतगर्द गिरोहों से मुज़ाकरात का इम्कान मुस्तरद। अफगानिस्तान से कलदम टीटीपी के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। दफा इंशाअल्लाह जो फैसला कुन जंग के लिए हम निकलेंगे तो अपने घरों में हम बता के निकलेंगे। अगर हम वापस ना आए तो बस ठीक है, फिर हमारे जनाजे पढ़ लेना। शराफत से, इज्जत से, कानून के मुताबिक इस मुल्क पे हक नहीं मिलता। इनकलाब लाए बगैर मसाइल हल नहीं होते। इस बार आर या पार फैसला कुन जंग होगी। घरों में बता कर जाएंगे, वापस न आए तो जनाजे पढ़ लें। वजीर आला अली अमीन गंडापुर का एक बार फिर एहतजाज का ऐलान। कहा शराफत और इज्जत से इस मुल्क में हक नहीं मिलता। इनकलाब लाए बगैर मसाइल हल नहीं हो सकते। हकीकी आजादी के लिए जिद्दोजहद जारी रहेगी। हुकूमत में आए तो फितना, फसाद, गाली गलोच, इल्जामात, कारकर्दगी सिर्फ हमला कर दो, मार दो। इसको नहीं मानते, उसको नहीं मानते, तो आज वो अपने जख्म चाट रहे हैं बैठ के, चाहे वो जेल में हो या जेल से बाहर हो। जब हम इक्तदार में आएंगे ये भाई चुप करके घर बैठ जाओ, अब तुमने इक्तदार में इंशाअल्लाह ताला नहीं आना कभी भी। फितना, फसाद और साजिश ही इनका काम। मुल्क तबाह करने वाले जेल में जख्म चाट रहे हैं, चुप करके घर बैठ जाएं। अब इनको दोबारा कभी भी इक्तदार नहीं मिलेगा। मरियम नवाज की गरज बरस। कहा 26वीं आईनी तरमीम से इनको तकलीफ हो रही है। नए चीफ जस्टिस को ना मानने वाले हलफबर्दारी में आगे बैठे थे। हुकूमत में आए तो गालियां और इल्जामात, कारकर्दगी सिफर थी। आज मुखालिफिन भी एतराफ कर रहे हैं कि नून लीग की हवा चल पड़ी। दोस्त ममालिक से इक़्तिसादी रवाबित मजीद मजबूत बनाने का मिशन। वज़ीर आज़म की अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल थानी से मुलाकात। तिजारत, सरमायाकारी और तवानाई के शोबों में ताउन बढ़ाने पर बातचीत। मुश्तरका इक़्तिसादी अहदाफ और इलाकाई इस्तेहकाम की अहमियत पर जोर। शहबाज शरीफ का बाहमी ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम बनाने का अज़्म। अमीर कतर ने दौरा पाकिस्तान की दावत कबूल कर ली। गजा में जारी जुल्म रोके बगैर आलमी अमन मुमकिन नहीं। शहबाज शरीफ का दो टोक मौक़िफ़। वज़ीर आज़म कतरी हम मनसब से भी मिले। दोहा में वफूद की सतह पर भी मुलाकातें। कतरी इन्वेस्टर्स को पाकिस्तान में सरमायाकारी की पेशकश। पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की में कतर के ताउन पर इज़हार तशक्कुर। वज़ीर आज़म का अमीर कतर के साथ कतर म्यूजियम में मंजर आर्ट गैलरी का दौरा। दोनों रहनुमाओं ने एक ही गाड़ी में सफर किया। सीआईए की निजकारी के अमल का आगाज। ब्लू वर्ल्ड कंसोर्शियम ने 10 अरब रुपए की बोली लगा दी। हुकूमत ने कौमी एयरलाइन की कीमत 85 अरब 3 करोड़ मुकर्रर की थी।
شفافیت یقینی بنانے کے لیے کارروائی براہ راست نشر۔ بانی پی ٹی آئی کو جیل قوانین کے مطابق تمام سہولتیں دینے کا حکم، بیرون ملک مقیم بیٹوں سے ٹیلی فون پر بات کرانے کی ہدایت، شکایات پر اسلام آباد ہائی کورٹ کی جیل حکام کو تنبیہ، بانی سے ملنے پر کوئی پابندی نہیں، فہرست آنے پر میٹنگ کرا دیتے ہیں، جیل انتظامیہ کی یقین دہانی، عدالت نے علی امین گنڈاپور کی درخواست نمٹا دی۔ بانی پی ٹی آئی کو غیر معیاری کھانا دیا جا رہا ہے، بشرا بی بی کے کھانے میں بھی فلور کلینر ملایا گیا، عمر ایوب کا الزام، عدالتی حکم کے باوجود بانی سے ملنے نہیں دیا جا رہا، جیل حکام نے سیاسی بات نہ کرنے کا حلف دینے کا کہا، سلمان اکرم راجہ کا جلد احتجاجی تحریک شروع کرنے کا اعلان۔ بانی پی ٹی آئی پاکستان کے لیے ناسور بن گئے، لندن میں سابق چیف جسٹس اور ہائی کمیشن کی گاڑی پر حملہ کرنے والا مافیا ہے، اختلافات اپنی جگہ، ایسا رویہ برائی کی جڑ ہے، شرجیل انعام میمن کی تنقید، کہا 26ویں آئینی ترمیم کے بعد کوئی بھی مقدس گائے نہیں۔ جج ابو الحسن ذوالقرنین پر غصہ ناقابل جواز تھا، اس پر افسوس ہے، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کے ریمارکس، کہا اگر حتمی طور پر 6:30 بجے ریمانڈ دیا گیا تو پھر غلط کیا ہے، جج کے مطابق 13 مقدمات تھے، اس تمام عمل میں وقت تو لگتا ہے، اے ٹی سی جج کی رپورٹ پر اظہار اطمینان، اسلام آباد ہائی کورٹ نے اعظم سواتی کا جسمانی ریمانڈ کالعدم قرار دے دیا۔ سنجانی میں قیدی وین پر حملے کی تحقیقات، ڈیوٹی کرنے والے اہلکار غفلت کے مرتکب قرار، 13 پولیس ملازمین معطل، ابتدائی رپورٹ کے مطابق اہلکاروں نے تمام معاملات پر افسران کو بروقت آگاہ نہیں کیا۔ اسموک پنجاب کا بڑا مسئلہ، مکمل خاتمے میں کئی سال لگ جائیں گے، بھارت بھی اقدامات اٹھائے تو فضا بہتر ہوگی، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا تقریب سے خطاب، سپر سیڈر پروجیکٹ لانچ، کاشتکاری کے لیے جدید ترین زرعی مشینری اور آلات دیکھے، ٹریکٹر بھی چلایا۔ لاہور میں اسموک کا زور، مسلسل آلودہ ترین شہروں میں شمار، اتوار کو بھارتی پنجاب سے زہریلی ہواؤں کا رخ پاکستان کی طرف ہوگا، محکمہ ماحولیات نے صورتحال مزید بگڑنے کا خدشہ ظاہر کر دیا، سکولز میں چھٹیاں اور مزید علاقوں میں گرین لاک ڈاؤن لگنے کا امکان، ہائی کورٹ کا آلودگی کا باعث بننے والی فیکٹریز کو گرانے کا حکم، پنجاب حکومت نے اسموک کو آفت قرار دے دیا، فصلوں کی باقیات جلانے والوں کے خلاف ایکشن تیز کرنے کی ہدایت کر دی۔ دبئی ایئرپورٹ پر طیارے سے اترتے ہوئے صدر مملکت آصف علی زرداری کا پاؤں فریکچر، 4 ہفتے کے لیے پلاسٹر کر دیا گیا، ڈاکٹرز کا مکمل آرام کا مشورہ۔ پاکستان کا امریکہ، کینیڈا، برطانیہ کے سکھ یاتریوں کو مفت ویزا دینے کا اعلان، سکھ یاتریوں کے لیے مزید مذہبی مقامات بھی کھول دیں گے، کرکٹ میچز کے لیے بھی خصوصی کوٹا رکھیں گے، وفاقی وزیر داخلہ کی امریکی سکھ یاتریوں کے وفد سے ملاقات میں گفتگو۔ فلسطینیوں کی نسل کشی جاری، اسرائیل کی شمالی غزہ پر وحشیانہ بمباری، 15 فلسطینی شہید، 24 گھنٹے میں مزید 111 شہادتیں، صہیونی فوج کی کمال ادوان اسپتال پر بھی بمباری، فلسطینی خوراک کے حصول کے لیے در بدر، حماس نے غزہ کے لیے مختصر مدت کی جنگ بندی مسترد کر دی۔ جنوبی لبنان پر اسرائیل کی بمباری، 6 ہیلتھ ورکرز سمیت 30 شہری شہید، حزب اللہ کے اسرائیل پر حملے تیز، میٹولا شہر پر درجنوں راکٹ داغ دیے، 5 شہری ہلاک، اسپتالوں میں افراتفری، زمینی آپریشن کے دوران صہیونی فوج کو نقصان، 11 فوجی زخمی، اسرائیل کا شام کے شہر ہومس پر بھی حملہ، 2 افراد جاں بحق۔ کملا ہیرس یا ڈونلڈ ٹرمپ، وائٹ ہاؤس کا نیا مکین کون، فیصلے میں 5 دن رہ گئے، تیاریاں آخری مرحلے میں داخل، جو بائیڈن کی تنقید پر سابق صدر کا کچرے کے ٹرک میں بیٹھ کر احتجاج، کہا 24 کروڑ شہری کچرا نہیں، انتخابات ہم ہی جیتیں گے، کملا ہیرس نے کہا ٹرمپ اقتدار میں آئے تو ملک غیر مستحکم ہو جائے گا۔ کینگرو سے 2 ہاتھ کرنے کی تیاریاں، میلبرن میں شاہینوں کا پہلا پریکٹس سیشن، بابر اعظم، شاہین افریدی، نسیم شاہ سمیت 7 کھلاڑیوں کی شرکت، اسکاٹ کے تمام کھلاڑی کل میلبرن کرکٹ گراؤنڈ میں ٹریننگ کریں گے۔
لاس اینجلس نے بیس بال ورلڈ سیریز کا ٹائٹل جیت لیا. فائنل میں نیو یارک کو سنسنی خیز مقابلے کے بعد شکست. فاتح ٹیم کے مداحوں کا سڑکوں پر جشن. آتش بازی کا شاندار مظاہرہ. سعودی عرب کے شہر ریاض میں پاکستانی ثقافت کے رنگ. السویدی پارک میں پاکستان کلچرل ویک. پاکستانیوں اور غیر ملکیوں کی بڑی تعداد شریک. ٹرک کاٹ، پتلی تماشا اور موسیقی کا تڑکا. شرکا مزے مزے کے کھانوں سے لطف اندوز ہوتے رہے.